Bismillahirrahmanirrahim. His Excellency, President of Pakistan, Dr. Arif Alvi Saab, His Excellency, Speaker, National Assembly, Janab Asad Kaisar Saab, Standing Committee for Senate के Chairman फैसल जावेद साहब और फ़ारूक हबीब साहब तो चूँकि ख़ुद मेज़बान हैं वो भी यहाँ पे हैं, हमारे मिनिस्ट्री के बाकी अफसरान और तमाम डॉक्टर श्री मज़ाहिरी साहिबा का मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, शहजाद अकबर साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो यहाँ पे तशरीफ़ लाए। कोविड की वजह से वो रौनक जो हम लगाना चाहते थे ज़ाहिर है वो नहीं लगा सके क्योंकि कोविड प्रोटोकॉल में हमें बहुत हॉल जो है उसको खाली रखना था, लेकिन मैं प्रेसिडेंट साहब आपका बड़ा मशकूर हूँ। ये आज 1964 में पाकिस्तान टेलीविज़न लॉन्च हुआ था और 1964 के बाद अब जो 2021 में ये सबसे बड़ी ट्रांसफॉर्मेशन है मीडिया की पाकिस्तान में जो आज इंशाल्लाह आपके हाथों से होने जा रही है। इंशाल्लाह आज जब आप यहाँ पे जब आप इंशाल्लाह इनॉग्रेट करेंगे पीटीवी का और बाकी इदारों की डिजिटलाइजेशन, तो वापस घर जाके जब आप पीटीवी खोलेंगे तो पीटीवी इंशाल्लाह एचडी हो चुका होगा और आपकी ट्रांसफॉर्मेशन हो चुकी है। 2018 में सर जब आपने मुझे जो है वो वज़ीर इंफॉर्मेशन का, वज़ीर इत्तलाआत का कलमदान दिया, तो एक्चुअली उसके बाद मुझे थोड़ा सारा सरकार में आके मुझे बड़ी हैरत हुई क्योंकि सच्ची बात यह है कि मैं उससे पहले आपको मालूम है मैं सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन था पीटीआई का, तो मुझे लगा कि हम पीटीआई बहैसियत एक पॉलिटिकल पार्टी के एक्चुअली गवर्नमेंट से बहुत आगे थी इन एफिशिएंसी, इन डिजिटल हमारा जो नॉलेज, और हमारे असलान यहाँ पे बैठे हैं, बाकी जो दो सारे बैठे हैं, ये लोग सरकार से बहुत आगे थे अपनी हमारी डिजिटल मीडिया साइट के ऊपर। 1964 के बाद जब पीटीवी हुआ तो एक्चुअली बाकी तमाम ममालिक ने, इवन हमारे इर्द गिर्द के सारे ममालिक देखिए, हत्ता कि अफगानिस्तान को देखिए, वो एचडी पे अपनी ट्रांसमिशन ले जा चुके थे, लेकिन हम पैर दर पे हुकूमतें आई, लेकिन अनफॉर्चुनेटली टेलीविज़न जो है उसको हम एचडी नहीं कर सके, रेडियो को डिजिटलाइज नहीं कर सके, बाकी इदारों को हम जो है वो आगे नहीं ले जा सके। सो मकसद आज की तकरीब का ये था, और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान आपको पता है हमेशा ये एम्फेसिस करते हैं, इमरान खान का ये सबसे ज़्यादा एम्फेसिस होता है कि आपने मीडिया के ऊपर तवज्जो देनी है, नैरेटिव के ऊपर एक तवज्जो देनी है, क्योंकि हम एक सियासी जमात है और सियासी जमात का और एक सियासी हुकूमत का ये पहला फ़र्ज़ है कि वो लोगों को जवाबदेह हो और लोगों के सवालों का, लोगों के जहनों में जो शकूक व शुबहात है उनको जवाब देने की अहलियत रखनी चाहिए, और ये अहलियत जो है उसको एक मॉडर्न वजारत इत्तलाआत देती है। ये अलग बात है कि हम इसके ऊपर भी देख रहे हैं कि वजारत इत्तलाआत और नशरियात का नाम तब्दील करके हम मीडिया मिनिस्ट्री कर रहे हैं, और उसके ऊपर भी अभी हम आगे आपके पास दोबारा आएंगे। उसकी वजह यह है कि मीडिया की जो ट्रांसफॉर्मेशन है और डिटेल है वो बड़ी तब्दील हो चुकी है। सो इन्फॉर्मेशन से ज़्यादा अब इसमें टेक्नोलॉजी भी बहुत बड़ा पार्ट है जो इसमें आ रहा है। हमने सर किया ये है, रेडियो को हमने, जिस तरह से मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, टेलीविज़न, ये दुनिया जो है ये लड़ाई नैरेटिव्स की है, बयानियों की लड़ाई है। पहले तो होता ये था कि बादशाह जो था उसका दिल करता था, जो तगड़ा होता था वो तलवार उठाता था, साथ वाले को जाके कब्जे कर लेते थे। अब दुनिया में ऐसे नहीं होते, दुनिया ट्रांसफॉर्मेशन में जा चुकी है, बयानिए में जा चुकी है, और लड़ाइयाँ तलवारों से, तोपों से, बंदूकों से आगे निकल गई हैं, अब जहनों की लड़ाइयाँ। और आपका अगर नैरेटिव, आपका बयानिया तगड़ा होगा तो दुनिया में आपकी अहमियत होगी, अदरवाइज आप एक स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस भी लूज़ करते जाते हैं। हमने पाकिस्तान के साथ गुज़श्ता सालों में बड़ी एक लिहाज से ज़्यादती हुई कि हमने एक तो अपनी इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री को डाउनग्रेड कर दिया, हम रियासत का बयानिए के बजाय सिर्फ रूलिंग पार्टी के बयानिए की एक तहरीक बन के रह गए, एक खालिस स्पोक्स पर्सन बन गए, मुतलका जो पॉलिटिकल पार्टी थी उसके। हमने आके इसको तब्दील किया है, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री दोबारा आज अल्हम्दुलिल्लाह रियासत की तर्जुमान है, किसी एक सियासी जमात से ज़्यादा उसकी अहमियत जो है वो हमने उसको वापस लेके आए हैं। उसके बाद हमने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट जो हमें करनी चाहिए थी वो इन्वेस्टमेंट हमने नहीं की, हमने अपने मीडिया को डिजिटलाइज नहीं किया, हमने अपना सोशल मीडिया जो है उसको एक्टिवेट नहीं किया, जिसकी वजह से आज जब हम ये बात करते हैं कि अफगानिस्तान में की जो लड़ाई हुई थी या जो वॉर ऑन टेरर है जिसमें 70,000 बंदा हम अपना शहीद हमने करा लिया,
لیکن ہم بیک فٹ کے اوپر ہو جاتے ہیں دنیا میں، کیونکہ دنیا کو ہم بتا ہی نہیں سکے کہ یہ جنگ تھی کیا، کیوں ہوئی، کیوں ہم سے قربانیاں کیا ہوئیں، اور ڈبل گیم تو ہمارے ساتھ ہوئی۔ ہم نے آپ کے لیے طالبان، آپ نے کہا فلانوں کو پکڑ دو، یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن آ گئی، ہم نے لوگ پکڑ لیے، ہم نے یہاں سفیر تک آپ کے حوالے کر دیا، اور اس کے بعد آپ نے ہمارے ساتھ یہ کیا کہ آپ نے افغانستان میں سارے پاکستان مخالف، چاہے وہ حرب آرمری ہوں، چاہے برآمدہ ہوں، چاہے بی ایل اے ہو، چاہے اور ہو، آپ نے اس کو وہاں پہ اڈے دے دیے۔ تو ڈبل گیم تو آپ نے ہمارے ساتھ کی، لیکن الٹا ہم اس گیم میں جو ہے وہ ڈیفینسو کے اوپر آ گئے ہیں۔ سو ایک پوری سیریز ہے جہاں پہ ہم اپنے مدعے کو، اپنے موقف کو بیان نہیں کر سکے۔ آج سر جو آپ کرنے جا رہے ہیں، پی ٹی وی کو آپ ایچ ڈی کرنے جا رہے ہیں، ریڈیو کو ہم نے انٹرنیٹ کے اوپر شفٹ کر دیا ہے، پوڈ کاسٹس اس کے اوپر ہم لے کے آئے ہیں، ریڈیو کی آپ جو ہے وہ اس کی ہم نے ڈیجیٹلائزیشن کی ہے۔ اس کے بعد سر اے پی پی 1902 سے اے پی پی جو ہے وہ اس کی ایک اس کا وجود موجود ہے۔ جس طرح سے اے پی پی کو ہم نے ایک ڈیجیٹل نیوز ایجنسی کریٹ کیا ہے، ہم نے جس طرح سے ڈیجیٹل میڈیا ونگ کریٹ کی ہے، اب ہم اے پی پی کو ایک ڈیجیٹل میڈیا نیوز ایجنسی بنائیں گے، تاکہ رائٹرز کی طرح، اے ایف پی کی طرح جو بڑی دنیا کی ایجنسیز ہیں، اے پی پی اس طرح سے آڈیو، ویڈیو اور جو پریس ہے اس کی پرنٹ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ اپنی خدمات سر انجام دے سکے۔ اس کے بعد سر ہم نے جو پیمرا میں ابھی کابینہ نے جو ڈیجیٹلائزیشن پالیسی اپروو کی ہے ہمارے کیبل آپریٹرز کے لیے، جو کروڑوں کیبل آپریٹرز جو اس وقت ڈیجیٹل نہیں دکھا پاتے، جوان پاکستان سے ہم ان کو لون لے کے دے رہے ہیں، اور کیبل جو ہے اس کو ہم ڈیجیٹلائز جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سر پی آئی ڈی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے جتنی مشکلات تھیں ان کو جس طریقے سے ہم نے آ کے آج پی آئی ڈی مکمل پیپر لیس ہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان کی سب سے بڑی ایڈورٹیزمنٹ کا جو کلائنٹ ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان ہے، لیکن ہوتا یہ تھا کہ گورنمنٹ کے جو آرڈرز ہیں وہ جا رہے تھے پی آئی ڈی کو، پی آئی ڈی سے اخباروں کو، ایجنسیز کو، کسی کو سمجھ نہیں لگ رہی تھی کہ کہاں پہ کیا کرنا ہے، جس کی وجہ سے کرپشن کی بھی بہت شکایات تھی۔ ہم نے پی آئی ڈی کو پیپر لیس کر دیا ہے، اور سارے کی ساری جو پی آئی ڈی کا اشتہارات کا سارا معاملہ ہے، اب یہ 100% جو ہے وہ کمپیوٹرائزڈ ہے، پیپر لیس ہے، اور انشاءاللہ اس کی بلنگ تک بھی جو ہے اس میں کوئی جو ہیومن انٹریکشن ہے وہ اب شامل نہیں رہا، جس کی وجہ سے ڈیلیز بھی نہیں ہو رہے۔ پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں جو ہم سے گلہ ہوتا تھا کہ اشتہار آ جاتے ہیں اور پیسے نہیں دیے جاتے، میں پی آئی ڈی کو اور اپنے پی آئی او سہیل صاحب کو بھی ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کی ایفرٹس کی وجہ سے پہلی حکومت ہے پی ٹی آئی کی کہ آج ہماری 1 روپیہ بھی کسی میڈیا کی طرف ہمارا واجب الادا نہیں ہے، ہم نے تمام جو پیمنٹس ہیں اپنی وہ اپنے وقت کے اوپر کی ہیں، اور اس کی وجہ سے تقریباً 67 کروڑ روپیہ ہم نے صرف پچھلے 3 مہینوں میں دیا ہے، جس کی وجہ سے جو ہماری میڈیا کے اسپیشلی جو ہمارے اخبار کے کارکنان ہیں، جو میڈیا کے کارکنان ہیں، ان کو ایک بہت بڑا سہارا ملا ہے، اور وہ سب لوگ جو ہیں وہ اب اس میں جو ہیں وہ واپس آئے ہیں۔ اس کے بعد جو ہمارا ڈیجیٹل میڈیا ونگ، جو یہاں پہ احسان خالد، عمران غزالی بیٹھے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ اتنی بڑی پریزنس ہماری حکومت کی کبھی تھی ہی نہیں سوشل میڈیا کے اوپر، جتنی الحمدللہ آج ان نوجوان لوگوں کی وجہ سے ہے۔ اور یہ سارا اس کے بعد جو اصل آگے چل کے ہم نے پروجیکٹ کیا ہے ہز ایکسلنسی، وہ ہے نیشنل میڈیا یونیورسٹی۔ ہم لوگوں کے پاس ہیومن ریسورس نہیں ہے، ہمارے پاس لائٹس کے پی ایچ ڈیز نہیں ہیں، ہمارے پاس ساؤنڈز کی پی ایچ ڈیز نہیں ہیں، کیمرے کے اوپر جو لوگ کام کر رہے ہیں، سیٹ ڈیزائن کیسے ہونے چاہیے، نیو ڈیجیٹل ورلڈ کے جو ڈیزائنز ہیں وہ کیسے ہونے چاہیے، تو ہماری ہیومن ریسورس نہیں تھی، لہٰذا منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی ہیز کیم اپ ود دیئر اون پروجیکٹ آف یونیورسٹی آف میڈیا ٹیکنالوجی۔ اور یونیورسٹی آف میڈیا ٹیکنالوجی کے 4 سکولز ہیں، ایک ٹیکنالوجی کا سکول ہے، ایک جرنلزم کا سکول ہے، ایک پرفارمنگ آرٹس کا سکول ہے، اور اس کے بعد جرنلزم کا سکول ہے۔ یہ 4 اسٹیٹ آف دا آرٹ سکولز ہیں جو کہ آپ کے سامنے انشاءاللہ، اور اس بلڈنگ سے ہم اس کا آغاز کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ڈیجیٹلائزیشن ہے جس پہ آپ آگے چل کے ابھی اس پہ مزید بھی تفصیلات دیکھیں گے، پاکستان کے بیانیے کو اس سے تقویت ملے گی، اسٹیٹ میڈیا
کا نیریٹو کو اس سے جو ہے وہ ایک پوری جان نہیں ملے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ٹرانسفارمیشن ہے اٹ ول گو اے لانگ وے پاکستان کے بیانیے کی مضبوطی کے لیے اور انشاءاللہ پاکستان کی مضبوطی کے لیے۔ بہت شکریہ۔